أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم سامعين محترم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میں سب سے پہلے شکریہ ادا کرتا ہوں مناظر اہل سنت سرمایہ اہل سنت حضرت مولانا مخلص عبداللہ صاحب دامت برکاتہم عالیہ کا اور ان کے ساتھ ہمارے بھائی توقیر صاحب کا اور اس مسجد کی جو انتظامیہ ہے ان کا جنہوں نے اپنی محبتوں سے نوازا اور آج ایک دفعہ پھر اپنی زیارت کا شرف بخشا میں دل سے دعا کرتا ہوں اللہ پاک سیٹ ابرار صاحب کی قبر کو جنت کا باغ بنائے اللہ پاک ان کے لواحقین کو جو ان کے بعد یہ شمع جلا کے بیٹھے ہیں اللہ پاک ان کو پورا پورا اجر و ثواب نصیب فرمائے بلا تمہید میں اپنے کلام کا آغاز کروں گا انشاءاللہ آپ میرا ساتھ دیں گے نا انشاءاللہ کافی عرصے بعد آپ کی زیارت کا موقع ملا ہے اور میں حضرت سے جب ٹائم پوچھا تو میں نے ان کو کہا کہ ٹائم تھوڑا کم کر دیں آج کیونکہ میرے اندر بھی آج جو ہے وہ کرنٹ اور وہ جو ہوتا ہے وہ نہیں ہے تو مہربانی کریں تھوڑا وقت انہوں نے کہا جی آگے کرنٹ آگے موجود ہے تو دیکھتے ہیں اللہ خیر کرے جو بھی اللہ پاک کلام پڑھوائیں گے اللہ پاک کو پتا ہے میں بلا تمہید شروع کرتا ہوں سارے بھائی باواز بلند درود پاک کا نذرانہ پیش فرما لیجیے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی وصحبه وبارك وسلم وسلم عليه او دا رتبہ نہ کوئی تولے او دا رتبہ نہ کوئی تولے او کیڑا اودی ریس کرے جیتے منہ وچوں رب بولے جیدے منہ وچوں رب بولے جیدے منہ وچوں رب بولے جیدے منہ وچوں رب بولے اور تاجدار گولڑا کیا فرماتے ہیں پیر سید مہر علی شاہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں سرگیدہ تارائے جن کے داڑھی کے بال سفید ہیں ان کی سبحان اللہ میں دیکھنا چاہتا ہوں سرگیدہ تارائے سرگیدہ تارائے کملی والڑیا سانو تیرا سہارا اے جس کو ویکسین کا سہارا ہے وہ نہ بولے جو کہتا ہے مجھے کرونا ویکسین لگ گئی ہے تو مجھے کوئی ٹینشن نہیں وہ نہ بولے جس کو حضور کا سہارا ہے اٹھائے ہاتھ کملی والڑیا کملی والڑیا سانو تیرا سہارا کیا بات ہے سانو تیرا سہارا ہے سانو تیرا سہارا ہے کملی والڑیا کملی والڑیا سانو تیرا سہارا ہے تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد یہ ہاتھ حضور کی ختم نبوت کے لیے اٹھ گئے تو یہ ہاتھ کبھی جہنم میں نہیں جائے گا تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ ہاں اکھ اکھ تو نہیں وقت کر دے سبحان اللہ پل کسر والو شیر دیکھنا
अख अख तो नहीं वक्त कर दे ओए चंगियां नस्लां वाले नहीं सहाबा ते शक कर दे वाह वाह मेहरबान नहीं सहाबा ते शक कर दे नहीं सहाबा ते शक कर दे जी दा जग परवाना है जी दा जग परवाना है ओ पापा ए सहरा दा हसनैन दा नाना है हसनैन दा नाना है हसनैन दा नाना है माशाल्लाह सुभान अल्लाह